أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم جو ویلکم ٹو مائی چینل جی کل میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی اپنے چینل مائی ایکسپیرینس پہ جس پہ میں نے بتایا تھا جی کہ سفیوز برانڈ کے ساتھ میرا ایکسپیرینس اچھا نہیں رہا میں صرف اپنے ایکسپیرینس اپنا چینل اس لیے بنایا تاکہ میں آپ سے اپنے ایکسپیرینس جو ہے شیئر کروں اور آپ لوگوں کو تاکہ میں اپنے ایکسپیرینس سے آپ لوگوں کو بتا سکوں تو آپ لوگوں کو کچھ پتہ چلے کہ جناب میرے ایکسپیرینس سے آپ لوگ کچھ سیکھ سکیں میرا صرف ویڈیو بنانے کا یہ موٹو ہوتا ہے ٹھیک ہے جی کل میں نے ان کے یہاں پہ ریویو فیس بک پہ اور یو نو انسٹاگرام پہ میں نے ان کے ریویو ڈالے بیٹھ تو انہوں نے آج کیا کیا کہ مجھے انہوں نے جو ہے ان فالو کر دیا اور مجھے بلاک کر دیا میرے میسیجز وغیرہ سارے انہوں نے اپنے پیج سے ڈیلیٹ کر دی اب یہ دیکھیں میں سفیوز برانڈ جب لکھتی ہوں یہ آیا ہے اور انہوں نے سارے جو ہے یوزر ناٹ فاؤنڈ اوپر آ رہا ہے اور انہوں نے مجھے جو ہے بلاک کر دیا اور اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے مجھے ان فالو کر دیا ٹھیک ہے فیس بک سے انہوں نے مجھے بلاک کر دیا اگر صرف ریویو جو تھا وہ میں نے ان کا جو تھا وہ ڈالا تھا کہ آبویسلی ڈفرینٹ ریسٹورینٹس ہو گئے برانڈز ہو گئے آپ ایک جب ان کا پیج ہوتا ہے اس پہ آپ ریویوز دیکھتے ہو کہ ہاں یہ میں نے کم سے کم میں کچھ کہہ نہیں سکتی تھی کچھ کر نہیں سکتی تھی میں نے بس یہ تھا ایسا کسٹمر میں نے اپنے ریویو ڈال دیے ٹھیک ہے اس کے بعد انہوں نے مجھے آج کیا کہ مجھے اس چیز کا بہت افسوس ہوا کہ انہوں نے اس طرح ایسے کیا آج تک کبھی کسی اور کسی بھی برانڈ سے مجھے کبھی کوئی ایسی شکایت نہیں ہوئی مگر پہلی دفعہ ایسا ہوا میں بہت پریشان تھی کہ دیکھو انہوں نے اس طرح کیا میں نے ایک ویڈیو بھی بنائی اس کے بعد انہوں نے پھر میرے ساتھ ایسا کیا اور اس کے علاوہ جو ہے یہ آپ میسیج اگر واٹس ایپ دیکھو واٹس ایپ پہ بھی سیم انہوں نے اس طرح کیا انہوں نے میں نے ان کو میں میسیج کیا پہلا پڑھا پھر انہوں نے میرے میسیجز یہ والے نہیں پڑھے پھر وائس نوٹ بھیجا کچھ انہوں نے یہ ڈیلیٹ کرتے گئے اور پھر انہوں نے یہ دیکھے سین پھر انہوں نے کیا جب میں نے ان کو کہا کہ میں آپ کو بتا دوں گی انہوں نے کہا اوکے اور اس کے بعد انہوں نے میرا کوئی نہیں پڑھا اور دیکھے اور دوبارہ کل میں نے ان کو میسیج کیا 7:30 انہوں نے تب تک مجھے بلاک کر دیا ہوا تھا یہ جناب یہ انہوں نے اس طرح یعنی کہ انسٹاگرام فیس بک اور واٹس ایپ پہ انہوں نے اس طرح جو ہے وہ کیا اور مجھے بے حد شرمندگی ہو رہی تھی کہ دیکھو یار انہوں نے کیا کیا دیکھیں میں کر کچھ نہیں سکتی تھی ابھی بھی کچھ نہیں کروں گی جو کام انہوں نے نہیں کیا میں کہیں اور سے کرا لوں گی لیکن کیا تھا ایک اچھا جو کسٹمر بلڈ ریلیشن شپ تھا وہ کریٹ نہیں ہو سکا انہوں نے بالکل فیسلیٹیٹ نہیں کیا انہوں نے الٹا ایسی حرکت انہوں نے کی جو مجھے بے حد افسوس ہے اس چیز کا تو میں بس آپ کو لوگوں کو یہی ایک میسیج دوں گی کہ پلیز آپ لوگوں نے جب بھی کچھ کہیں سے لینا ہے مطلب کہ چیز دیکھ کے ڈسکس کر کے کہ ایسا ہو چکا جب آپ آرڈر دینے جاؤ یہ لوگ آپ کو ایسے اٹھاتے ہیں جیسے پھولوں کی طرح آتے جی جی ہم ایسے بھی کر دیں گے ہم ویسے بھی کر دیں گے لیکن جب ایک دفعہ آپ پیمنٹ ان کو کر دیتے ہو ان سے چیز لے لیتے ہو اس کے بعد کوئی ان کی کسی قسم کی کوئی پالیسی نہیں ہے میں کل بھی بات کی تھی آج بھی میں یہ بار ریپیٹ کر رہی ہوں کہ سارے اس طرح نہیں ہوتے لیکن بہت کم ایسے ہوتے ہیں جو ہوتے ہیں وہ سیم اس طرح ہوتے ہیں جیسے کہ یہ ہیں ٹھیک ہے اس کے علاوہ جناب یہ دیکھیں یہ میں تھا فیس بک ادھر سے بھی انہوں نے جناب مجھے بلاک کر دیا ٹھیک ہو گیا اس کے علاوہ میں آپ کو جو کانٹیکٹ لسٹ ہے وہ میں آپ کو جو ہے دکھاتی ہوں یہ دیکھیں یہ فوٹو اسکرین شاٹ میں نے لیا ہے یہ دیکھیں کل میں نے ان کو 23 مس کالس کی 23 انہوں نے ایک بھی نہیں اٹھایا اور صرف ایک اٹھایا جس پہ بدتمیزی کی تو وہ میں نے آپ کو جو بتایا اس کے علاوہ 23 مس کالس تھی انہوں نے میری وہ بھی نہیں اٹھائیں پہلے تو جناب انہوں نے اٹھائی نہیں کہ ہم بزی ہیں آپ لوگ کبھی بھی جو ہے ان کو کال کر کے دیکھ لیں آپ لوگوں کو بھی سیم اس طرح ہوگا فون ہی اٹھاتے یہ بہرحال جو بھی تھا بہرحال میرے کہنے کا یہی مقصد تھا کہ جی تاکہ آپ میں اپنے ایکسپیرینس سے آپ لوگوں کو بتا سکوں کہ میرا ایکسپیرینس کیسا رہا اگر آپ کو یہ اچھا لگا تو پلیز ڈو لائک شیئر اینڈ کمنٹ ضرور کمنٹس آپ کے بہت ضروری تاکہ مجھے پتہ چلے کہ کیا ٹھیک ہے کیا نہیں ٹھیک ہے میں یہ بات صحیح کہہ رہی ہوں یا نہیں کہہ رہی ہے جو بھی ہے تو ضرور بتائیے گا اینڈ پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل جزاک